मेरा नाम मोहम्मद सईद है और आज हम 10वीं जमात के नेक्स्ट लेक्चर मुतल्लिक़ पाकिस्तान का आज पढ़ रहे हैं, जिसका उन्वान है जनरल ज़ियाउल हक का दौरे हुकूमत। जनरल ज़ियाउल हक का दौरे हुकूमत जो है वो 1977, जैसे कि आप लिखा हुआ देख रहे हैं, 1977 था 1988 के दरमियान रहा। थोड़ा सा हम जनरल ज़ियाउल हक का पहले तारुफ पढ़ लेते हैं कि जनरल ज़ियाउल हक कौन थे। जनरल ज़ियाउल हक जो हैं 12 अगस्त 1924 को पैदा हुए और 17 अगस्त 1988 को इनकी वफ़ात हुई। ये अराई फैमिली में से थे। 12 मई 1943 को इन्होंने ब्रिटिश आर्मी के अंदर, हिंदुस्तान की जो ब्रिटिश आर्मी थी उसमें बतौर कमीशन ऑफिसर फ़ौज में शमूलियत इख्तियार की और दूसरी जंग अजीम में हिस्सा लिया। पाकिस्तान बनने के बाद ये पाकिस्तान आर्मी में शामिल हो गए। उसके बाद ये मुख्तलिफ मराहिल से तरक्की करते हुए जो है 3 स्टार जो है ये मेजर बन गए, अफसर बन गए। तो 3 स्टार बनने के बाद इनको 1975 में जो है मुल्तान कोर कमांडर, बतौर मुल्तान कोर कमांडर लगा दिया गया और 1 मार्च 1976 को पाकिस्तान के आर्मी चीफ बना दिए गए। इससे पहले थोड़ी सी एक और बारीक बात ये सुन लें, ये जब इनको मेजर आर्मी चीफ बनाया गया तो ये उसके बाद ये 4 स्टार जो है ये जनरल बन गए। 3 और 4 स्टार फौज के अंदर ये जो एक टर्म है ये इसलिए इस्तेमाल होती है कि जो 4 स्टार जनरल होता है वो एक किसी भी जो 3 टाइप की जो आर्मी होती है, यानी एक आर्मी है, एक नेवी है, एक एयरफोर्स है, इन आर्मी का, एयरफोर्स का या नेवी का जो सरबराह होता है वो 4 स्टार से कम नहीं होता। तो इसको जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इसलिए 4 स्टार प्रमोट करके इनको आर्मी चीफ बना दिया कि इनका इस्लाम की तरफ जो है काफ़ी इनका झुकाव था और इस्लाम से इनको काफ़ी लगाव था। इस बुनियाद पर इनको 1 मार्च 1976 को पाकिस्तान का आर्मी चीफ बना दिया गया। आर्मी चीफ बनने के बाद से लेकर और इन्होंने किस तरह हुकूमत का तख्ता उल्टा, हुकूमत कायम की, थोड़ा उसका बैकग्राउंड जानते हैं। 1977 में पाकिस्तान में आम इंतखाबात जो है वो मुनक्किद किए गए, जिसमें पीपल्स पार्टी जो कि हुकूमत में थी उनके मुकाबले में जितनी भी सियासी जमातें थीं उन्होंने मिलकर एक इत्तेहाद कायम किया जिसको पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद का नाम दिया गया। और ये इस इत्तेहाद का मुकाबला सिर्फ़ और सिर्फ एक जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से था, जो कि हुकूमती जमात थी, जो कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जमात थी। 7 मार्च 1977 को कौमी असम्बली के इंतखाबात हुए, जिसमें पीपल्स पार्टी ने भारी अक्सरियत से जो है कामयाबी हासिल की, जिस पर जो है पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद जिसके सरबराह मौलाना मुफ्ती महमूद थे, उन्होंने और उनकी तमाम कौमी इत्तेहाद ने जो है इन इलेक्शन पर धांधली का इल्ज़ाम लगाया और 10 मार्च 1970 को होने वाले इंतखाबात का बाइकआउट कर दिया, जिसके ऊपर जो है उन्होंने हड़तालें शुरू कर दी, जिस पर हुकूमत ने, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो है कौमी इत्तेहाद को मुज़ाकरात की दावत दी। अभी मुज़ाकरात चल ही रहे थे कि 5 जुलाई 1970 को जुल्फ़िकार जनरल ज़ियाउल हक ने हुकूमत का तख्ता उलट दिया और हुकूमत अपनी कायम कर ली, जिस पर उनके हुकूमत बनाने के बाद 1977 था 1988 के दौरान जो है उन्होंने पाकिस्तान में इस्लाम को नाफिज करने की कोशिश की और उसके जो चंद पहलू हैं वो हमारे टॉपिक का अहम जो हिस्सा है वो नफाज इस्लाम के अहम पहलू। जनरल ज़ियाउल हक ने जो है अपनी हुकूमत कायम करने के बाद शरई अदालतों का जो है वो क़याम किया। 10 फरवरी 1979 को तमाम हाई कोर्ट्स के अंदर जो है उन्होंने शरीयत बेंच कोर्ट जो है वो उसमें कायम कर दिए मुल्क के अंदर, और उलमा कराम को उनको इनका जज बना दिया गया। 1980 में इन बेंचों को ख़त्म कर दिया गया
اور باقاعدہ طور پر شرعی وفاقی عدالتوں کا جو ہے قیام عمل میں آیا۔ یہ عدالتیں ماتحت عدالتوں کی جو سزائیں ہیں، فیصلے ہیں، ان کی اپیلوں کا سماعت کرتی تھیں، اور ان کی جو سزا کردہ جو ابھی اپیل ہے اس کی سماعت سپریم کورٹ کرتا تھا۔ اس کے بعد شرعی حدود کا نفاذ، ضیاء الحق نے شرعی حدود کا بھی نفاذ کیا۔ اس دوران 1979 میں انہوں نے شرعی حدود کہتے ہیں حد کو، یعنی جو اسلام سزا دیتا ہے۔ ملک میں چوری، شراب نوشی، جوا اور اس طرح کے زنا وغیرہ، اس طرح کے جو دوسرے جرائم ہیں، ان کے اوپر جو ہے شرعی حدود کا نفاذ کیا گیا، یعنی قرآن و سنت کے مطابق جو اس کی سزائیں ہیں، کوڑے ہیں، جو بھی ہے، وہ سزائیں جو ہیں ان پر عمل درآمد بھی کروایا جائے گا۔ اس کے بعد زکوٰۃ و عشر کا نظام۔ پاکستان میں جتنے بھی مسلمان جن کے بینک میں کھاتہ داران تھے اور وہ صاحب نصاب تھے، اور ان کے بینک اکاؤنٹ میں جتنے بھی رقم تھے، ان میں سے جو ہے وہ ہر سال ماہ رمضان میں کل رقم کا 2.5% جو ہے وہ زکوٰۃ کاٹی جاتی تھی۔ یہ نظام قائم کیا گیا، اور وہ زکوٰۃ کے پیسے جو ہے وہ ان مستحقین کو اور ان غریب لوگوں میں تقسیم کی جاتے تھے جن کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تھا۔ عشر کا نظام، عشر کہتے ہیں جو زرعی فصلیں جو ہوتی ہیں، فصلوں میں سے جو حصہ لیا جاتا ہے یا اس کی حصے کے پیسے لیے جاتے ہیں، اس سے کہا جاتا ہے عشر۔ تو پاکستان میں عشر کا نظام قائم کیا گیا کہ جتنی بھی سالانہ پیداوار ہے اس میں سے جو ہے 10% عشر جو ہے حکومت وصول کرے گی، اور اس پر عملی جو کام شروع ہوا عشر وصولی کا، یہ 1983 میں شروع کیا گیا۔ پاکستان میں 1 جنوری 1981 سے سود کے خاتمے پر کام کرنے کے لیے بینکوں میں جو ہے وہ نفع نقصان کی بنیاد پر جو ہے PLS جو ہے وہ اکاؤنٹ کھولے گئے، اور جس میں بغیر سود کے بینکاری کے نظام کو متعارف کروایا گیا۔ اس کے بعد اسلامیات اور مطالعہ پاکستان کی تعلیم لازمی، پہلی جماعت سے لے کر 12ویں جماعت تک BA تک جو ہے وہ اسلامیات اور مطالعہ پاکستان کی تعلیم کو لازمی قرار دیا گیا۔ اس کے بعد ہے نماز کا اہتمام، تمام سرکاری اور نجی دفاتر اور سکولوں میں جو ہے وہ نماز کے اہتمام، باجماعت نماز کا اہتمام کیا گیا کہ سکول کے اوقات میں اور دفاتر کے اوقات میں جو ہے تمام جگہوں پر نماز باجماعت ادا کی جائے گی۔ احترام رمضان آرڈیننس، اس شریعت کے نفاذ میں احترام رمضان آرڈیننس بھی پاس کیا گیا، جس کے مطابق جو شخص رمضان شریف کا احترام نہیں کرے گا، مطلب روز کھلے عام کھائے پیے گا، تو اس کو 3 ماہ کی قید یا 500 روپے جرمانے کی سزا دی جائے گی، تاکہ لوگوں میں جو ہے وہ ماہ رمضان کا احترام ان کے اندر پیدا کیا جائے۔ اس کے بعد دینی مدارس قائم کیے گئے، پہلی بار حکومتی سطح پر جو ہے وہ دینی مدارس کا اہتمام کیا گیا، جس میں شریعت کی تعلیم، فقہ، قرآن حدیث کی تعلیم کا بندوبست کیا گیا۔ اس کے بعد ہے عربی کی لازمی تعلیم، 6ٹھی جماعت سے لے کر 8ویں تک جو ہے وہ 6م سے 8م تک عربی کو بھی لازمی قرار دیا گیا۔ ہر مسلمان جو ہے، ہر طالب علم جو ہے وہ 6ٹھی سے 8ویں جماعت طالب علم جو ہے وہ عربی کی تعلیم وہ لازمی حاصل کرے گا، عربی کو لازمی قرار دے دیا گیا۔ بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کا قیام، 1981 میں پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں جو ہے اسلامک انٹرنیشنل کے نام سے اسلامی یونیورسٹی جو ہے وہ قائم کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں شریعت فیکلٹی کا قیام بھی عمل میں لایا گیا کہ پاکستان کی جو یہ یونیورسٹی ہے اس میں فیکلٹی کہتے ہیں وہ سٹاف، جو تعلیم دینے والا جو سٹاف ہوتا ہے اس کو فیکلٹی کہتے ہیں۔ تو اس طرح شریعت کی تعلیم دینے کے لیے، قرآن و حدیث فقہ کی تعلیم دینے کے لیے یونیورسٹیوں میں جو ہے وہ شریعت فیکلٹی کا قیام عمل میں لایا گیا، یعنی شریعت پڑھانے کے لیے اساتذہ کا انتظام کیا گیا۔ یہ تو ہے ہمارا آج کا لیکچر۔ تو اس میں کسی بات کی اگر آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو آپ مجھ سے جو ہے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، وہ میں ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر بھی ہے، اس میں فیس بک کا لنک بھی ہے، اور میرا Gmail اکاؤنٹ بھی اس میں دیا گیا ہے۔ اگلے لیکچر کے لیے تک کے لیے اللہ حافظ۔